حضرت سید احمد الدین المعروف بھیا حضور رحمت اللہ علیہ کے عرس کی تقریبات جاری ہیں جس میں عقیدت مندوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ سید احمد الدین ویلفیئر ٹرسٹ کے تحت منعقدہ عرس کی مناسبت سے محفل نعت میں نعت خوانوں نے آقا نامدار رحمت للعالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں گلہ عقیدت پیش کیے۔ میں موجود عقیدت مندوں کا کہنا تھا کہ یہاں جتنے لوگ بھی آتے ہیں وہ بھیا حضور کے مزار پر